Bismillah, ela, ma, nela, hey, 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 Bismillah, ela, ma, nela, hey. سبحان رب العالمين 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 سمي الله لمن حمده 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 سمي الله الحمد لله رب العالمين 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 الحمد لله سبحان المالك القدوس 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 سبحان العزيز الحكيم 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 سبحان سبحان العزيز الرحيم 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 سبحان العزيز سبحان العزيز الكريم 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 سبحان العزيز الكريم
Swan, the
Allah, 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 All
سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم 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 سيدنا رحيم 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وآل إتركين أداد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو هيا لك يوم توب علي هيا يا كيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإتركه بأداد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو هيا لك يوم توب علي هيا يا كيوم اللهم صل على سيدنا محمد اترتهي بأداد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو هيا لك يوم توب علي هيا يا كيوم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثال اس شخص کی جو ذکر الہی میں مشغول رہتا ہے اور اس شخص کی جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا زندہ اور مردہ کسی ہے ذاکر زندہ اور غافل مردہ متصور ہوتا ہے زندہ ایک اور مردہ اگرچہ سارا جگ ہو
زندہ کی برابری نہیں کر سکتا ارض و سما کا چپا چپا ذکر میں مصروف کوئی ایسا پتا نہیں جو اللہ کا ذکر نہ کرتا ہو یہاں تک کہ مٹی کے ڈھیلے پہاڑوں کے سنگریزے اور ریگستان کے ذرات مگر ہم غافل ہیں حالانکہ مخلوق میں سے اشرف کہلاتے ہیں غافل وہ ہے جو یاد سے غافل ہو یاد میں غفلت نہیں ہوتی یاد کسی کی بھی ہو دل کو زندہ و قائم اور گرمائے رکھتی ہے دم بھر کے لیے بھی غافل ہونے نہیں دیتی یہ دل سوتا ہے گویا مراد ہے اسے بیدار کر جیسے بھی ہو سکے ضرور کر دل کی زندگی اللہ کا ذکر ہے کسی اور طرح یہ دل کبھی زندہ نہیں ہوتا زبان سے سارا دن ذکر جاری رہتا ہے دل دم بھر کے لیے بھی حاضر نہیں ہوتا خرافات و واہیات کا مرکز بنا رہتا ہے نماز میں بھی حاضر نہیں ہوتا دل حاضر کر حاضری میں غفلت نہیں ہوتی غیر حاضر غافل اللہ حاضر و ناظر ہے جو ذکر دل و جان سے حاضر و ناظر مان کر کیا جاتا ہے عرش و اعظم سے تحت و سرا تک گونجتا رہتا ہے اسی طرح دعا حاضر کبھی غیر حاضر نہیں ہوتا ذکر بھی کبھی بند نہ ہو صدا جاری رہے جب تو اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ بھی تیرا کرتا ہے کیا یہ کافی نہیں اللہ تیری طرف دیکھ رہا ہے اور تو ماسوا کی طرف غفلت نہیں تو کیا ہے اللہ کرے غفلت کے پردے چاک ہو آمین یا رب بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد و علیہ و اطراتہی و عداد کل اللہ من اللہ کا استغفر اللہ اللہ زی لا الہ الا ہوا الہی القیوم و اتوب الیہ یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا جلال والی کرم بے شک تو بادشاہ ہے یہی بادشاہ ہے اے بادشاہوں کے بادشاہ تیرا فرمان ہے اس سے دعا مانگو میں قبول کروں گا یا اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں گا میری دعا قبول فرمانا یا اللہ میں تجھ کو پکارتا ہوں میری پکار سن یا اللہ میں کسی غیر سے نہیں مانگتا تجھ سے مانگتا ہوں تجھ سے سوال کرتا ہوں میرا سوال پورا فرما میں تجھ سے دین دنیا کی بھلائی مانگتا ہوں یا اللہ میں تجھ سے بخشش چاہتا ہوں تجھے بخش دے یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں میری توبہ قبول فرما یا اللہ میں تجھ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرتا ہوں میری مغفرت فرما یا اللہ بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے میں تجھے پکارتا ہوں میری پکار سن میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں میرے گناہ معاف فرما یا اللہ میں بھوکا ہوں مجھے رزق دے یا اللہ میں مظلوم ہوں میری مدد فرما یا اللہ میں مجرم ہوں میری گردن آزاد فرما یا اللہ میں مصیبت زدہ ہوں میری تکلیف دور فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ابونی شاہ عالم باواری برکت علی فقر و ترک و سمت میں وہ پیک کرے صبر و رضا یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے طفیل یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے ذکر و فکر و خدمت و تبلیغ حمد کو عطا اجمعین برحمت یا اللهم صل على سيدنا